اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ برأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وتهل بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل غابر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم الله من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد قطوف الروف من يسمى بأحمد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محترم وعزيز سامی، بزرگ دوست اور عزیز، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ التسلیم سے فرمایا، ہم آپ کو بیت اللہ کی جگہ کی نشان دہی کر دیتے ہیں، آپ اس پہ تعمیر کریں. بیت اللہ تو فال نوح میں شہید ہو گیا تھا، اس کے نشانات بھی منہدم ہو گئے تھے، مٹ گئے تھے. اس واسطے اللہ تعالی نے فرمایا، ہم بتاتے ہیں کہ بیت اللہ کہاں تھا، اس کی دیواریں پہلے کہاں کہاں تک تھی. آگے بتایا، یہ نہیں بتایا کہ پھر کیسے تک. اللہ تعالی نے بس ابراہیم علیہ السلام کو سمجھا دیا. بعض حضرات نے فرمایا، اللہ نے ہوا کو حکم دیا، ہوا نے اتنی جگہ صاف کر دی جہاں بیت اللہ کا کمرہ ہے.
وہ جگہ صاف ہو گئے ہیں، یہاں بنانا ہے۔ بعض حضرات نے یہ لکھا ہے کہ بادل اوپر آ گیا، اس نے اتنی جگہ پر سایہ کر دیا جتنی جگہ پر بیت اللہ تھا۔ بعض حضرات نے لکھا اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا، فرشتے جا کر نشاندہی کر دی، لکیر لگا دی، یہاں تک بیت اللہ۔ تو یہ بات کوئی مقصودی نہیں ہے کہ کس طرح آپ کو اطلاع دی گئی، بس اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے سمجھا دیا کہ بیت اللہ کی بنیادیں یہاں تھی، جیسے بتا دیا۔ تو آپ اس کی تعمیر کریں۔ تو بسم اللہ، اللہ تعالیٰ نے جب حکم دیا تو کام شروع کر دیا۔ ایک بیٹا ایک باپ، ابراہیم علیہ السلام باپ، ابراہیم کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام، یہ دونوں بیت اللہ کی تعمیر کرنے لگے، جس کا ذکر اللہ تعالی نے سورہ بقرہ میں فرمایا ہے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ إِسْمَاعِيلَ إِبْرَاهِيمُ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْبَيْتَ، جب حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام دونوں بیت اللہ کی بنیادیں بلند کر رہے تھے، آپ اس پر بھی غور کریں، یہاں کسی گھر کو بنانا اس کے لیے اینٹیں ہوتی ہیں بنی بنائی ایک انداز کی، وہ اگر انجان بھی ہو تو کچھ نہ کچھ کی تعمیر کر سکتا ہے۔ وہ تو پتھر ہیں، کوئی بڑا کوئی چھوٹا، کسی کی دو روکے کسی کی چار کونے، اس کا مکان بنانا آسان نہیں۔ پہاڑوں میں لوگ اپنی بناتے ہیں، کچھ بڑا مشکل سے بنتا ہے، ان کے پاس بڑے اوزار ہوتے ہیں، گھڑ گھڑ کے گھر گھڑ کے بناتے ہیں۔ تو ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام نے اس کی تعمیر شروع کر دی دو نے، اور ساتھ دعا کر دیا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، یا اللہ آپ کے حکم پر ہم نے عمل شروع کر دیا ہے، یہ بیت اللہ کا عمل بھی ایک نیکی ہے، آپ قبول فرما لیں، ہم سے قبول فرما لیں۔ سبق دیا کہ جو بھی نیکی کرنا چاہو اللہ سے قبولیت کی دعا کیا کرو، نماز پڑھے تو اللہ سے مانگے یا اللہ آپ ہی کی توفیق سے ہم آئے ہیں، اگر آپ توفیق نہ دیتے تو ہزاروں آپ ہی بیٹھ کرتے، آئے ہیں اب ہم نماز شروع کرنے لگے تو آپ ہی قبول فرمانا، کیونکہ تیری شان کے مطابق تو پڑھ نہیں سکتے، آپ کی شان تو بہت اونچی ہے۔ تو ہر حال دعا مانگی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ دوسری دعا، ربنا وجعلنا مسلمین لکا، دو ہم باپ بیٹا ہیں، یا اللہ ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا لے۔ کیا دعا کی ہے، اللہ سے اللہ کے نبی سے بڑا فرما بردار نہیں ہوتا کوئی، دونوں نبی ہیں، ابھی اسماعیل بے شک چھوٹے ہیں لیکن آگے نبی بننے والے ہیں، ابراہیم علیہ السلام تو نبی ہیں اس وقت بھی، اور اسماعیل علیہ السلام نے بھی نبی بننا ہے۔ تو دعا کر رہے ہیں ہم دونوں کو فرما بردار بنا، تو معلوم ہوتا ہے نیک سے نیک، بڑے سے بڑا نیک آدمی بھی اللہ سے فرما برداری کی دعا کرے، یا اللہ ہمیں فرما بردار بنا۔
अल्लाह से मांगे, तवाज़ो करे, आजिज़ी को दिखाए। وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، پھر ہمارے لیے بھی دعا مانگی، یا اللہ ہماری اولاد میں سے بھی ایک جماعت بنا جو تیری فرما بردار بن کے رہے۔ اللہ مسلم لکھ، وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ۔ تیسری بات دعا میں یہ کی، وارنا مناسکنا، یا اللہ جب ہم اس کی تعمیر کر لیں تو پھر جو حج اور عمرے کا عمل ہے وہ آپ ہمیں سکھائیں تو ہم کریں گے، ہمیں کیا پتا کیسے کرنا۔ وارنا مناسکنا، ہمیں حج کے طریقے عمرے کے طریقے بھی آپ نے سمجھانے۔ کیسی دعا ہے، عاجزانہ اور بڑی پیاری دعائیں اللہ سے مانگ رہے ہیں، اللہ کو کتنا پیارا ہے۔ وَتُوبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، یا اللہ ہمارے اوپر رجوع فرما، بڑے دھکے کھا لیے، بڑے بڑے امتحان حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پاس کیے، کبھی بادشاہ کے ساتھ جو اپنے آپ کو خدا کہلاتا ہے اس کے ساتھ مناظرہ ہے، کبھی باپ کے ساتھ باپ نے گھر سے نکال دیا، کبھی قوم کے ساتھ مقابلہ ہے، قوم نے آگ میں ڈالا، پھر ہجرت، آگے ظالم بادشاہ نے ظلم کیے وہ سہے، پھر بچہ ہوا، حکم ہوا کہ اس کو فلاں وادی غیر ذی ذرع میں چھوڑ آئے، جب جامع آباد ہے مکہ مکرمہ کی والی جگہ جہاں اس وقت کچھ نہیں تھا، پہاڑ تھے، پہاڑ بھی خشک، ادھر پہاڑ ہوتے ہیں، درخت ہوتے ہیں، گھاس ہوتے ہیں، سبزیاں ہوتی ہیں، فلاں فلاں ادھر بھی ہیں، لیکن مکہ مکرمہ کے پہاڑ جو ہیں وہ اللہ نے خشک بنائے ہیں، ان میں کوئی درخت نہیں، چھوٹی موٹی ہو جائے تو ہو جائے ورنہ نہیں۔ اس وادی میں اپنے شیر خار جو اکلوتا بیٹا ہے اور بیوی جو نوجوان ہے اس کو جنگل میں چھوڑ گیا ہو، ٹھیک ہے چھوڑا ہے، بتائے بھی نہیں، یہاں بیٹھو ہم بتا رہے ہیں، بیوی کے گئی ہے، ابھی بیٹھے بیٹھا آگے جا رہے، بات کیا ہے، آوازیں دیتے ہیں جواب نہیں دیتے۔ اچھا یہ اللہ کا حکم ہے، حضرت حاجرہ نے جب کہا ہاں میں اتنا کہہ دیا ٹھیک ہے، ہاں جی اللہ کا حکم ہے، میں ٹھیک ہے پھر جائیں آپ، اللہ جس کے حکم سے آپ چھوڑے جا رہے ہیں ہمیں ضائع نہیں کرے گا، چلے گئے۔ پھر حکم ہوا اسی بچے کو جو چھوڑ آئے تھے وہ پال کے بھاگ دوڑ کی عمر کو پہنچ جائے، اب اس کو سفر کرو، اور وحی کے ذریعے بھی نہیں، خواب کے ذریعے حکم دیا، خواب کے ذریعے حکم بھی نہیں دیا، پھر صرف دکھایا کہ میں بچے کی گردن پہ چھری چلا رہا ہوں، اور نبی کا خواب وحی کے برابر ہے۔ تو بیٹے کو لیا ذبح کرنے کے چلے جنگل میں، جہاں تک وہاں مذبح خانہ ہے، وہاں قربان گاہیں ہیں، وہاں جانور ہوتے ہیں ملتے ہیں، وہاں سے خریدے بھی جاتے ہیں، ذبح کرنے کی جگہ بھی ہوتی ہے وہاں مینا کے اندر، ایک حصے میں تو لوگ رہتے ہیں، وہاں خیمے لگتے، ایک حصہ جو ہے وہ قربان گاہ کے لیے ہے، وہاں اکیلے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو یا اللہ بہت امتحان ہو گئے ہیں،
الينا اب ہمارے اوپر رجوع فرما اللہ انك انت التواب الرحيم آپ تو رجوع کرنے والے ہیں بڑے مہربان ہیں اللہ تعالی نے فرمایا ٹھیک ہے جتنے امتحان ہم نے لیے ہیں آپ نے پاس کر دیے اب اگلا کوئی امتحان نہیں وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہم نے امتحان لیے اور سارے مکمل کر دیے قال إني جاعلك للناس إماما فرمایا ہم اب ان امتحانوں کا انعام یہ دیتے ہیں کہ ہم پوری امت کے لیے آپ کو قائد اور امام بنا دیتے ہیں اور آپ کو جنت الانبیاء بنا دیتے ہیں اب جتنے نبی آئیں یہ آپ کے پوچھ سے آئیں ابراہیم خلیل اللہ جد الانبیاء انبیاء کے دادے انبیاء ابراہیم علیہ السلام کے پاس بعد جتنے بھی آئے وہ سارے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہیں دو بیٹے ہیں جس سے آگے نسل چلی دونوں ہی نبی تھے اسحاق علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام سے تو بہت زیادہ نبی آئے جس کو انبیاء بنی اسرائیل کہا جاتا ہے اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت سے ایک درر یتیم امام الانبیاء خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد نبوت کا دروازہ ہی بند کر دیا کوئی نبی نہیں آئے اس کے بعد جو نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ دجال القذاب اور واجب القتل ہو تو بہرحال ابراہیم علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں ایک امت فرما بردار بنا اور ہمیں حج کرنے کے طریقے بتا اور اس امت کی رہنمائی کے لیے ایک پیغمبر بھی بنانا ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک اس امت کی رہنمائی کے لیے ایک رسول بنا جو آپ کی آیات پڑھ پڑھ کے ان کو سنائے وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اور وہ آپ کی کتاب اور دانشمندی کی باتیں سکھائے وَيُزَكِّيهِمْ اور ان کو پاک کرے اللہ تعالیٰ نے ساری دعائیں قبول کی اچھا یا اللہ تعمیر مکمل ہو گئی بیت اللہ کی تعمیر مکمل ہو گئی فرمایا ہاں اب دو چیزیں پہلے یہ ہیں کہ اس گھر کو صرف اللہ کے لیے استعمال کرنا ہے اس میں شرک کرنے والا کوئی نہ ہو اللہ تشرک بھی شیئا کسی چیز کو نہیں شریک کرنا یہ اللہ وحدہ لا شریک اللہ کا گھر ہے صرف اس میں اللہ ہی کی عبادت ہوگی شرک تو کہیں بھی جائز نہیں لیکن یہ سب سے بڑا افضل ترین گھر ہے بیت اللہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ سب سے پہلے جو عبادت کے لیے گھر مقرر ہوئے وہ وہی ہے جو مکہ میں ہے جس کو بیت اللہ کہتے ہیں کعبۃ اللہ کہتے ہیں اس میں شرک نہیں ہونا چاہیے اور دوسری بات یہ وَطَّهِّرْ بَيْتَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ یہ گھر پاک صاف بھی ہونا چاہیے اس میں نہ تو کوئی بت ہو نہ کوئی پتھر ہو نہ کوئی روڑا ہو نہ کوئی مٹی والی پڑی ہو صاف ستھرا ہونا چاہیے تاکہ جو طواف کرے تو اس کو بھی دقت نہ ہو جو قیام کرے تو اس کو بھی دقت نہ ہو جو نماز پڑھے اسے بھی کوئی دقت نہ ہو ان کے لیے اس کے لیے تو اس گھر بنائے آرام سے وہ عبادت کرے ٹھیک ہے اور ہم تو دو ہی بندے ہیں صرف فرمایا دو بندے تو ہیں آپ اعلان کر دیں پہاڑ پہ کر دیں جبل ابو قبیس پہ اعلان کر دیں لوگوں اللہ کا گھر بن گیا ہے آؤ
आओ इसका हज करो। याद ना दूर दूर तक तो आबादी नहीं, मेरी जितनी आवाज कहां तक जाएगी। अल्लाह इस बात को छोड़ो, आपने आवाज लगानी है, आवाज पहुंचाना मेरा काम है। मैं सिर्फ जिंदों तक नहीं पहुंचाऊंगा, उन तक भी पहुंचा दूंगा जो अभी रोजे भी साथ में अरवाह की शक्ल में वो रूहे भी सुन लेंगी, रूहे भी सुन लेंगी आपकी आवाज को। और जो जवाब देगा लब्बे कहेगा, वो एक ना एक दिन हज भी करेगा। और जिसने एक दफा किया वो एक दफा हज करेगा, जिसने दो दफा लब्बे कहा दो दफा करेगा, जितने दम कई सत्तर सत्तर दफा भी लोग हज करते। अबू दाऊद में वाक्य आता है, एक साहबी से किसी ने एक बात जब उन्होंने पूछी तो उसको अच्छी तरीके दूसरा साहबी याद करवा रहा है, उन्होंने कहा यार मुझे आप ऐसे याद करवा रहे हैं, मेरा दिमाग इतना कम नहीं है, मैंने 60 हज किए हैं। वो पहले भी हज करते थे ना, और मेरे साहब के जमाने में तो नहीं कर सकते क्योंकि अपनी जो भी एक अंदाज था हज तो पहले भी होते थे। 60 हज किए मैंने, और मैं जिस ऊंट पर जिस हज में किया हूं मुझे आज भी याद है, इस पे पहला हज किया, इस पे दूसरा किया, इस पे चौथा किया, इस पे दूसरा किया, मुझे आप कह रहे हैं कि माँ इसको शायद याद ना रहे, मुझे याद क्यों ना रहे। हज तो बाहर हज आप ऐलान कर दें, हम पहुंचा देंगे, लब्बे कहेगा पहुंचेगा। कैसे आएंगे उस वक्त के जमाने के लिहाज से, या अतूकर जालन आपकी आवाज को सुनकर अपने अपने वक्त में कुछ लोग पैदल आएंगे। रिजालन का माना पैदल, पांव पर कोई सवारी नहीं होगी उनके पास, दूर दूर शायद इसी को पूरा करने के लिए आज भी किसी के किसी ना किसी के दिल में जज्बा उभरता है कि अगर पैदल हज करो तो। पैदल हज के अब भी वाकयात आते रहते हैं कि फला मुल्क से फलाना आदमी पैदल हज करने चला, इतनी मुद्दत के बाद वहां पहुंचा। हालांकि इसको जरूरत नहीं थी, आजकल तो है सवारियां, लेकिन बस शौक उसके दिल में अल्लाह ने डाल दिया। अल्लाह ने फरमाया कुछ लोग पैदल हज करेंगे, और वाला जा कुल जानी यकीन मिन कुल फज नामी, और कुछ लोग सवारियों पर, सवारियां ज्यादातर लंबे सफर के लिए ऊंट होते हैं, तेज सवारी घोड़े, लेकिन लंबे लंबे सफर, मैदानी सफर, रेगिस्तानी सफर वो ऊंट ज्यादा कर सकता है। इस वास्ते फरमाया लोग ऊंटनियों पर, ऊंटों पर सवार होकर मिन कुल फज नामी, कहीं दूर दराज इलाकों से सवारी करके ऊंटों पर आएंगे, और मक्का मुकर्रमा तक पहुंचते पहुंचते वो बिल्कुल कमजोर दुबले पतले हो जाएंगे। सफर है, फिर खुराक उतनी रास्ते में कौन से मिलती है, कोई घास कहीं मिल गया कहीं कहीं पानी मिला कहीं, वो आएंगे जरूर आएंगे। क्यों आए साथ बता रहे हैं, लियशहदु मनाफिया लहुम, ताकि अपने फायदे हासिल करें। और क्यों आए फायदे हासिल करेंगे, हम आने वाले मेहमानों को ये इनाम देंगे, ये कदर करेंगे, वो जब मेरी इस मस्जिद बैतुल्ला वाली मस्जिद में या उसकी फिना में भी जहां तक हरम का इलाका है वो जब नमाज पढ़ेंगे तो हम एक नमाज का लाख नमाज का स्वाब देंगे। बहुत दूर से आए हैं, मुश्किल बर्दाश्त की है तो हम कदर करेंगे, नमाज एक लाख नमाज का सवाब। फिर ये आम कानून है, जमात के साथ पढ़े तो
27 نمازوں کا ثواب، یہ جماعت سے پڑھیں گے تو ان کو 27 لاکھ کا ثواب ہوگا ایک نماز، 27 لاکھ۔ رمضان ہوا تو 70 بار اور بڑھا دے گی ضرب آپ نے، اور وضو مسواک کے ساتھ کیا تو 70 گنا اور بڑھا دے گی۔ ہمارے خزانوں میں کوئی کمی ہے؟ ہمارے پاس بہت کچھ ہے، ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھائیں کسے کوئی راہ روئے منظر ہی نہیں۔ ہم تو کرم کرنا چاہتے ہیں، دینا چاہتے ہیں، کوئی لینے والا بھی تو ہونا چاہیے، ہم تو دینا چاہتے ہیں، کسے راہ دکھائیں جو راہ پر چلنے والا ہی کوئی وہ آئے گا تو چلے گا۔ شاد و منافع لوں، پھر نماز کا یہ اس گھر کو صرف دیکھنے سے بھی ہم ثواب دیں گے، صرف دیکھا اس نے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی نظر جب پڑے، ویسے دعائیں قبول ہوتے، پہلی نظر جب بیت اللہ پر پڑے جو دعا مانگے گا اللہ قبول فرمائے، یہ اس کو انعام دے گی۔ پہلی نظر میں دعا جو کرو گے قبول کرنا، پھر اس کا طواف کرنا، صرف گھومنا ہے باہر، دنیا میں کوئی ایسا گھر نہیں جس کے باہر گھومنے سے کوئی ثواب ملے، وہ ایک ہی گھر ہے بیت اللہ کا جس کے باہر صرف گھومنے سے ثواب ملتا ہے۔ ایک طواف پہ 10 نیکیاں ملتی ہیں، 10 گناہ ختم ہوتے ہیں، 10 درجے ہوتے ہیں، مطلب کیا اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، بہت کچھ دیتے ہیں۔ مختلف حدیثوں میں مختلف سوال بھی صرف گھومتا رہے۔ علماء تو یہاں تک فرماتے ہیں جو یہاں سے حج کو جائے یا عمرے کو جائے، زیادہ عمرے کرنے کے بجائے زیادہ طواف کرے، طواف کری جائے، طواف کری جائے، جب تھک جائے تو بیٹھ جائے تو دیکھتا رہے، اس کو دیکھتا رہے گا ثواب ملتا رہے گا۔ جب سانس تھکاوٹ اتر گئی پھر طواف شروع کر دیا۔ طواف کے اندر ہر باری حجر اسود کو چومتے جاؤ، نہیں چوم سکتے لاٹھی لگا کے چوم لو، ہاتھ لگا کے چوم لو، کیونکہ اب اور مشکل ہے، نہیں ہوتا یہ بھی آپ لڑائی کر کے جاتے ہیں تو کوئی کرتا ہے، ورنہ مشکل ہے، اتنے زیادہ لوگ ہیں اور خاص کر عورتیں، دھکے مار کے اندر جاتی، تو اس واسطے کوئی ضروری نہیں، دور سے استرام کرو، استرام کر کے اشارہ کر کے چوم لے، آپ کو چومنے کا ثواب مل جائے، بس۔ تو ادھر بہت پتنی جب دھکے ماریں گے شاید چومنے کا وقت ملے یا نہ ملے، اگر مل گیا تو ہو سکتا ہے پیچھے دھکا پڑے آپ کی گردن بھی ٹوٹ جائے، پھر کیا کریں، کیوں اپنے آپ کو مشکل میں ڈالیں، واپسی پہ پھر رونگ دیتے ہیں، تو آسان ہے، منہ سے چوم سکتے چومو، نہیں تو ہاتھ لگا کے چومو، نہیں تو سوٹی لگا کے چوم لو، نہیں تو دور سے اشارہ کر کے چوم لو، ثواب سب کا برابر ہے۔ اور قیامت کے دن حدیث پاک میں آتا ہے اللہ تعالیٰ حجر اسود کو 2 آنکھیں دیں گے اور زبان دیں گے، اور وہ کہے گا یا اللہ جس جس نے فلانے چومتا فلانے چومتا اس کی بخشش ہو جائے، وہ سفارش کرے گا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ دیکھ لو میں کہہ رہا ہوں چومنے کا یہی طریقہ ہے، وہاں ریل دھکے دینے والا کام نہ کرنا، گناہ ہوتا ہے، وہ گناہ الٹا ہو، جب ثواب یوں یا آسانی نہ مل جاتے تو خواہ مخواہ آپ نے کوئی موقع مل جائے تو ٹھیک ہے، نہ ملے تو کوئی ضروری نہیں، آسانی ہے ہمارے دین میں آسانی ہے۔ اللہ، تو حجر اسود
حدیث پاک میں آتا ہے یہ مکھن نہ دودھ کی طرح سفید تھا، اب یہ سیاہ ہو چکا ہے لوگوں کے گناہ چوس چوس کے، جو اس کو استعمال کرتا ہے وہ گناہ اس کا اپنے اندر ہے، جنت سے یہ بتر ہے۔ یہ وہاں ملے گا حج، لوگ حج کریں اپنے منافع کو پہنچے، زمزم پیئے، زمزم پینے سے بیماریاں جائیں گی، ایسا پانی ہے یہ بہترین پانی۔ بہترین پانی ہے یہ، یسریہ سے پیئیں گے اللہ تعالیٰ اس بیماری میں شفا دیں گے۔ اور بہت سے لوگوں نے اپنے واقعات سنائے کہ ڈاکٹر نے ہمیں لا علاج کیا، ہم وہاں پہنچے پانی سے پیا، اللہ تعالیٰ نے شفا دی۔ پکا پختہ یقین بھی ہونا چاہیے، دل میں لو ہے نا پیس نہیں ہوگی مدائی، یقین پختہ ہونا چاہیے، پتہ نہیں ہوئے گا نہیں ہوگا، لوگ کہتے ہیں یہ کہتے ہیں چھوڑو، پر اے یقین سے اللہ تعالیٰ ضرور شفا دے گی، ان شاء اللہ دے دیں گے۔ تو یہ سارے منافع، یہ شد منافع اسم اللہ، اور کیا کریں گے، ان کے نفع ہیں سارے، خاص دنوں کے اندر قربانی کریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے جو جانور دیے ہیں نا ان کی قربانی کریں، اس طرح فرمایا اللہ کا نام لیں ان پر خاص دنوں میں، اس کے بعد فرمایا جب اللہ کا نام لیں گے تو یعنی نام لے کے ذبح کریں، اس کے بعد فقلوا منها واطعم البائس الفقیر، جمع جانور تمہارا تھا، پیسے تم نے خرچ کر لیے، اب تم خود بھی کھا سکتے ہو ثواب پورے جانور، خود کھاؤ، دوستوں کو کھلاؤ، غریبوں کو کھلاؤ، امیروں کو کھلاؤ، رشتہ داروں کو کھلاؤ، جن کو کھلاؤ۔ ایک ہوتا ہے دم کوئی، یعنی حج میں بعض دفعہ جرم کیا، غلطی کی، اس کا اس سے خود نہیں کھانا، اس سے تو خود نہیں کھانا، وہ تو غریبی کو دینا ہے، اور باقی جو عام قربانی ہوتی ہے اس میں خود کھاؤ۔ وہاں دم تمتع ہوتا ہے، جیسے حج اور عمرہ دونوں کیا، وہ ایک قربانی بھی کرے اس سے کھا سکتے۔ دم قران ہوتا ہے، جس نے ایک ہی احرام میں حج اور عمرہ کیا وہ سب سے مشکل حج ہے اور اس میں زیادہ ثواب ہوتا ہے، اس میں جو دم کیا کریں گے آپ نے قربانی دینی ہے، اس میں خود بھی کھاؤ دوسروں کو بھی کھلاؤ۔ ہاں جو آپ نے غلطی کی ہے آپ کو جرمانے کے طور پر حکم دیا گیا کہ ایک ذبح کریں، اس سے خود نہیں کھا، وہ دوسروں کو، غریبوں کو۔ بسم اللہ سے یہ آمین معلومات اللہ ہمارا لقوم من بہیمۃ فکلوا منها واطعموا البائس الفقیر، کھاؤ غریبوں کو کھلاؤ، یہ فائدے ہیں۔ ثم یقضوا تفذوا، پھر اپنے میل کچیل دور کرو، دور سے آئے ہو، میلے کپڑے ہو گئے، بال مٹی میں اٹ گئے، تو احرام باندھنے سے پہلے جہاں سے احرام باندھا جاتا ہے وہاں رکو، وہاں اپنی صفائی کرو، کپڑے دھو، نہاؤ، خوشبو لگاؤ، سارا کچھ احرام باندھنے سے پہلے پہلے کر سکتے ہیں آپ، تاکہ اللہ کے حضور جائیں، اللہ کے گھر جب جائیں تو ایک مہذب طریقے سے جائیں۔ یہ نہیں کہ لوگ بھی نفرت کریں، مٹی مٹی، جوئیں جوئیں لگی ہوئی ہیں، ادھر گرتی ہیں اور مٹی ہے، بال ادھر پھرتے ہیں، لوگ دیکھ کر آپ سے گھن کرتے ہیں، دور ہوتے ہیں۔ نہیں، نبی علیہ السلام کے پاس ایک وفد آیا دور سے، جب وفد پہنچا تو سارے جس حالت میں تھے وہ جلدی جلدی نبی علیہ السلام کو ملنے کے سے چلے گئے، محبت تھی۔ ایک صاحب نہیں آیا جلدی،
उसने नहाया, वो नहाया धोया, अपने बैग से कपड़े निकाले, तेल लगाया, खुशबू लगाई, साफ सुथरा होके आके मिला। उससे नबी अलैहिस्सलाम बड़े खुश हो गए कि इसके अंदर अल्लाह ताला ने बहुत कीमती चीजें रखी है। उससे खुश हुए, साफ सुथरे हो गए, नमाज पढ़ने के लिए साफ सुथरे हो गए, अल्लाह के हुजूर जाना है। तुम्हारा मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, हज का मौसम है, आशिक लोग हाजी पूरे जज्बे, अब तो बहुत आसान हो गया ना हाजी, फिर भी मुश्किल होता है, इतनी आसानियों के बावजूद भी मुश्किलात भी अब भी है। तो पहले ये आसानियां नहीं थी, बंदे थोड़े होते थे, तो हाज जब भी करेंगे कोई ना कोई मुश्किल तो जरूर होगी। इस वक्त बहुत ज्यादा पूरी दुनिया से आते हैं, उनका संभालना भी बड़ा मुश्किल होता है। तो अल्लाह तबारक व तआला जिन लोगों को कबूल फरमाया, पहुंच गए हैं, कोई जा रहे हैं, उनको सुन्नत के मुताबिक हज करने की तौफीक अता फरमाए। और हम सब को भी अल्लाह ताला मौका दे, कई लोग कर भी चुके हूँ, अल्लाह ताला बार बार करने की तौफीक अता फरमाए। कोई तड़प रहे हैं अभी तक कि या अल्लाह कोई मौका ना आया ना उम्रे का ना हज का, अल्लाह उनको भी मौका नसीब फरमा दे। जो एक दफा आए हैं उनके अंदर तड़प है, उसकी तड़प फिर पूरी कर दे या अल्लाह बार बार हमें। और फायदा कितना होता है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो आदमी हज करता है उसका जब वापस आता है इखलास के साथ करे तो उसका फकर भी खत्म, उसके गुनाह भी खत्म हो। और कभी उम्रे हज वाला नहीं कहता कि मैं हज उम्रा करके गरीब हो गया, वो तो कहता है अल्लाह मौका दे फिर जाऊंगा, फिर मौका दे फिर हो जाऊंगा, वो पिछले का नहीं करेगा। और अगर कोई करता है तो मालूम होता है ये उसका पहला हज ही कबूल नहीं, तब ऐसी बातें करता है। तो अल्लाह तबारक व तआला हम सब को हज उम्रे की बार बार तौफीक दे। वाकुल कौली हाजा।